السلام علیکم، کیسے ہیں برادر؟ ٹھیک ہیں، سوچ رہے ہیں آپ کیسے ہوں گے؟ امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش و سلامت رکھے۔ جناب یہ ہے ٹائر ڈمپ ٹرک کا ہے سر، اور جناب یہ اس کا مکمل فٹنگ آپ کو دکھاتے ہیں جی، یہ پورا ویڈیو دیکھیں آپ بھائیوں کو، ویڈیو ہمارا اچھا لگے تو سبسکرائب اور بیل آئکن کا بٹن کو دبا دیجیے، آنے والا ویڈیو اسی سے آپ تک پہنچ پائے۔ اوکے جناب، یہ اسٹارٹ کر رہے ہیں۔